दूसरे नंबर बात क्या है कि मौलाना ये भी बताएं कि मैं सियासत करना चाहता हूं और ये भी चाहता हूं कि मैं किसी भी सियासी जमात को अपने लिए पसंद कर लूं, तो मैं कौन सी जमात को पसंद करूं इसके बारे में कोई मुझे बताएं, कोई इस्तिखारा, कोई सितारा वगैरह निकाल के बता दें कि मेरे लिए कौन सी सियासी पार्टी बेहतर है। तो मैं उनको कहने लगा कि भाई सियासत से तो मेरे कोई ताल्लुक़ नहीं है, आप लोग मेरे ख्याल में मेरे इम्तिहान लेने के लिए आए हो या मुझे आजमाने के लिए आया कि मैं कौन सी पार्टी की हूँ या कौन सी सियासत की। भाई मेरे सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं है, क्या मकसद आप लोगों का। बोले मौलाना हमें बता दें कि ऐसे कोई जमात अगर हो, सियासी जमात कि जिसमें हमारे दुनिया आखिरत दोनों जहान की हमारे लिए भलाई हो, तो ऐसे कोई सियासी जमात हमें बता दें कि हम उसमें चले जाएं। Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Rouhani Official. दूसरे नंबर बात क्या है कि मौलाना ये भी बताएं कि मैं सियासत करना चाहता हूं और ये भी चाहता हूं कि मैं किसी भी सियासी जमात को अपने लिए पसंद कर लूं, तो मैं कौन सी जमात को पसंद करूं इसके बारे में कोई मुझे बताएं, कोई इस्तिखारा, कोई सितारा वगैरह निकाल के बता दें कि मेरे लिए कौन सी सियासी पार्टी बेहतर है। तो मैं उनको कहने लगा कि भाई सियासत से तो मेरे कोई ताल्लुक़ नहीं है, आप लोग मेरे ख्याल में मेरे इम्तिहान लेने के लिए आए हो या मुझे आजमाने के लिए आया कि मैं कौन सी पार्टी की हूँ या कौन सी सियासत की। भाई मेरे सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं है, क्या मकसद आप लोगों का। बोले मौलाना हमें बता दें कि ऐसे कोई जमात अगर हो, सियासी जमात कि जिसमें हमारे दुनिया आखिरत दोनों जहान की हमारे लिए भलाई हो, तो ऐसे कोई सियासी जमात हमें बता दें कि हम उसमें चले जाएं। तो मेरे दोस्तों, मैंने पढ़ा लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, अलबत्ता तहकीक तुम्हारे पास ऐसे एक नबी तशरीफ़ लाए हैं जो तुम्हारे जानों में से हैं, तुम्हारे ज़ात में से हैं, तुम्हारे जिनिस में से हैं, यानी बनी नौ इंसान में से इस दुनिया के अंदर बशर तशरीफ़ लाए, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तुम्हारे ऊपर किसी भी किस्म की परेशानियों की बात, की तकलीफ की बात आती है, उनके ऊपर इंतहाई भारी गुजारते हैं, उनके ऊपर इंतहाई गिरा गुजारते हैं। जब कोई नेकी या कोई भलाई की बात आती है तो रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ही हरीस है, यानी इंतहाई तमन्ना और आरजू किया करते थे अपने उम्मत के लिए। जो रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो थे जो रब्बी हबली उम्मती, अपने उम्मत की बख्शिश तलब करने वालों में से। फरमाती हैं खुसूसी तौर पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फिर फरमाया बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम, कि रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान वालों के साथ निहायत शफकत करने वाले और बड़ा मेहरबान है। तो जब कोई भी उम्मत को किसी भी किस्म की कोई परेशानी या तकलीफ की या कोई मुसीबत की बात आती है तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इंतहाई गिरा गुजारते थे, उनके ऊपर इंतहाई भारी गुजारते थे। तो मैं वो बात बताना चाहता हूं मेरे दोस्तों, जो नौजवान मुझे आके सवाल किया कि मौलाना इमाम साहब बताइए जी कि कौन सी सियासी जमात को मैं इख्तियार करूं। मैंने कहा कि भाई आप देखो, मैं तो सियासतदान नहीं हूं, कौन सी सियासत जमात
سیاسی جماعت سب سے بہترین ہے. اب اس کی بارے میں اگر تلاش کرنا چاہتے ہو، واقعی آپ اگر سیاست کرنا چاہتے ہو تو آپ استخارہ کم از کم کر لو رسول کی سنت کے مطابق. کیونکہ رسول کی سنت کے مطابق جب آپ استخارہ کرو گے تو آپ نے مشورے کے لیے آیا، تو میں یہی جانتا ہوں میں کسی بات کی آپ کو مشورہ دے نہیں سکتا ہوں. کیونکہ آپ کو اگر میں کہہ دوں کہ بھائی فلاں جو ہے نا تحریک میں فلاں پارٹی میں چلے جاؤ، مسلم لیگ نون میں چلے جاؤ، یا پیپلز پارٹی میں چلے جاؤ، تحریک انصاف میں چلے جاؤ، یا جی او آئی میں چلے جاؤ، یا جماعت اسلامی میں چلے جاؤ، تو پھر آپ کہو گے ہو سکتا آپ جماعتی ہو. آپ یہ کہہ دو کہ آپ جی او آئی والے ہو، یا پھر آپ تحریک انصاف والے ہو، یا آپ نون لیگ والے ہو، یا پیپلز پارٹی والے ہو، یا اور کوئی سیاسی جماعت والے آپ مجھے کہہ دو، تو میرے سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن بات بالآخر دنیا اور آخرت دونوں جہان کی کامیابی جب اس صورت میں آپ کو ہو سکتے ہیں جب آپ رسول کی سنت کے مطابق عمل کرتے ہوئے جب استخارہ کرو گے، اللہ سے مشورہ لینا کہ یا اللہ میں کون سی سیاسی جماعت کو اختیار کر لوں کہ میرے دنیا بھی سنور جائے، آخرت بھی سنور جائے. میرے دوستوں آج کل دیکھو میرے ینگ نوجوان ساتھیوں، آپ لوگ دیکھ رہے ہو کہ بھائی کون سی سیاست میں ہم جا رہے ہیں، نہیں معلوم کہ بھائی یہ میرے مستقبل کے لیے خرابی کا سبب نہ بنے. جیسے آپ دیکھیں میرے دوستوں، ایک وہ ارشد شریف ہے نا، ان کو شہید کر دیا. بڑے افسوس کی بات ہے کہ ایک صحافی تھے، ایماندار صحافی. نہیں معلوم کہ بھائی میرے لیے وہ سیاسی جماعت کون سی سیاسی جماعت میرے لیے بہتر ہے یا نہیں. بھائی ایک بندہ ہے وہ سیاست میں چلے گئے، وہ ٹینکر سے وہ جو ہے نا اس کے نیچے احتجاج کرتے وہ مر گئے وہ بیچارہ. تو اب بات یہ ہے کہ ہمارے الیکٹرونک میڈیا والے، ہمارے صحافی حضرات، تجزیہ کار حضرات، کہ بھائی اگر ہم سیاست کرنا ہے تو کس جماعت میں جانا ہے. اگر سیاست کرنا ہے تو آپ استخارہ کر کے سیاست میں جائیں، اور اگر سیاست نہیں کرنا ہے تو میرے دوستوں آپ چلے جاؤ سیدھے جو ہے نا اپنا بیگ لے لو، بیگ اٹھاؤ ایک، اور اللہ کے راستے میں 3 دن کے لیے چلے جاؤ. 3 دن کے بعد چلہ کے لیے، پھر 4 مہینہ کے لیے اللہ کے راستے میں نکل جاؤ. سب سے بہترین جماعت تو یہ ہے وَلْتَكُن مِّنكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. کہ تم لوگوں میں سے ایک جماعت ہونا چاہیے، ایک جماعت ہونا چاہیے جو لوگوں کو اچھے کام کی طرف بلاتے ہیں، اچھے کام کے حکم کرتے ہیں، لوگوں کو بری کام سے روکتے ہیں. یہی لوگ سب سے کامیاب والی جماعت. اور فرمایا وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. جانتے ہو باتوں کے اعتبار سے، قول کے اعتبار سے نہ کون سی لوگ سب سے زیادہ اولا اور افضل ہے؟ کہا کہ ان لوگوں سے زیادہ افضل کون ہو سکتا ہے جو اللہ کی طرف لوگوں کو بلاتے ہیں، اچھا کام کے حکم کرتے ہیں، لوگوں کو خود عمل صالحہ کرتے ہیں، اپنے بھائیوں کو بھی عمل صالحہ کی ترغیب دلاتے ہیں. پھر کہتے ہیں اللہ رب العزت نے مجھے بھی امت مسلمہ سے بنایا، اور میں بھی آدم کی اولاد ہوں اور امت محمدی میں شامل ہوں. اللہ اکبر، کہ امت محمدی میں اللہ رب العزت نے مجھے پیدا فرمایا. تو ایسی جماعت میں چلے جو جب سیاست نہیں کرنا ہے آپ کو، سب سے بہترین جماعت ہے. اور اگر میرے دوستوں آپ کو سیاست ہی کرنا ہے تو آپ کے لیے بہترین جماعت آپ کو چننا ہے کون سی سیاسی جماعت سب سے بہترین ہے. تو میں یہی جانتا ہوں کہ آپ ایک اللہ کے رسول کی سنت کے مطابق ایک استخارہ کر لو. بھائی آپ کھڑے کھڑے استخارہ آپ کو جواب مل جائیں گے کہ بھائی مجھے سیاست کرنا ہے اور میں سیاسی پارٹی میں شامل ہونا چاہتا ہوں، تو بھائی میں کون سی سیاسی پارٹی میں جانا چاہتا ہوں. تو میرے دوستوں تو پھر اس صورتوں میں آپ کے لیے استخارہ سے بہتر اور کوئی چیز نہیں ہے. اب ڈائریکٹ اللہ سے براہ راست مشورہ کرنا ہے.